अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है सफ़रुल मुज़फ़्फ़र का महीना 7 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस आती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में। फ़िरौन को ईमान की दावत। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को नबूवत और मोजिज़ात देकर फ़िरौन की हिदायत के लिए भेजा। उन्होंने फ़िरौन के पास जाकर अल्लाह ताला पर ईमान लाने और बनी इस्राइल पर जुल्म ना करने की नसीहत फरमाई। फ़िरौन और उसकी कौम ने उनको झुटलाया तो अपनी नबूवत के तस्दीक के लिए मोजिज़ात पेश फरमाए, मगर फ़िरौन ने घमंड और ताकत के नशे में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत का असर कबूल करने के बजाय आप अलैहिस्सलाम के मोजिज़ा का जादूगरी का करिश्मा समझकर मुकाबले के लिए मुल्क के माहिर जादूगरों को बुला लिया, मगर वो जादूगर मुकाबले में नाकाम हो गए। लेकिन नबूवत और शहर के फ़र्क और मोजिज़े की हकीकत को समझकर जादूगरों ने ईमान कबूल कर लिया। इस मंज़र को देखकर फ़िरौन गुस्से से भड़क उठा और उनको सख्त सज़ा देकर हलाक कर डाला। उसके बाद भी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मुसलसल उन्हें दावत देने में मशरूफ़ रहे, मगर उन बदबख्तों ने फिर भी ईमान कबूल ना किया, जिसकी वजह से उन पर क़हत साली, तूफ़ान, टिड्डियों, जुओं, मेंढक और खून के अज़ाब का सिलसिला शुरू हो गया। इन सज़ाओं से इबरत हासिल करने के बजाय उनकी सरकशी और नाफरमानी हद से बढ़ गई, तो अल्लाह ताला ने पूरी कौम के साथ फ़िरौन को बहर खुल्ज़ुम में डुबोकर हलाक कर दिया और उसी की लाश को महफूज करके बाद में आने वालों के लिए इबरत का निशान बना दिया। दोमा क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में। परिंदों का फ़िज़ा में उड़ना। अल्लाह ताला ने परिंदों को पर अता फरमाए जिनसे वो उड़ते हैं। कभी परों को फ़िज़ा में फैलाए रहते हैं और कभी समेट लेते हैं। दोनों हालतों में वो हवा में मौजूद रहते हैं और वज़नी होने के बावजूद ज़मीन पर नहीं गिरते। उन्हें फ़िज़ा में कौन रोके रखता है? अल्लाह ताला ने उन परिंदों को अपनी कुदरत से फ़िज़ा में उड़ने की सलाहियत से नवाजा है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, क्या वो लोग परिंदों को नहीं देखते कि पर फैलाए हुए उड़ते फिरते हैं और कभी इस हालत में पर समेट लेते हैं और दोनों हालतों में वज़नी होने के बावजूद ज़मीन और आसमान की दरमियानी फ़िज़ा में फिरते रहते हैं। उन्हें खुदाए रहमान ही फ़िज़ा में थामे हुए हैं, बेशक हर चीज़ उसकी निगाह में है। सूरे मुल्क में 19वां आयत में है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। अज़ान जुमा के बाद दुनियावी काम छोड़ देना। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, जुमे के दिन जब जुमे की नमाज के लिए अज़ान दी जाए तो सब के सब अल्लाह की ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो और ख़रीद व फ़रोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो।
سورہ جمعہ میں 9واں آیات میں ہے اس میں خلاصہ کیا کرتی ہیں گا تو جمعے کی اذان سننے کے بعد فوراً جمعے کے لیے نکلنے کی تیاری کرنا اور ساری دنیاوی کام کاج کو چھوڑنا ضروری ہے۔ 4واں قصہ یہ ایک سنت کے بارے میں، غسل سے پہلے وضو کرنا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو پہلے دونوں ہاتھوں کو دھوتے، پھر نماز کی طرح وضو فرماتے۔ صحیح بخاری حدیث 248 کے ریفرنس میں سے۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، لوگوں کے فائدے کے لیے اچھا کام کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 چیزیں ہیں جن کا ثواب بندے کے مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے، جبکہ وہ خبر میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ جس نے پہلے آپ کو 7 کر بولی نہیں، اس میں پہلے جس نے علم دین سکھلایا، دوسرے کوئی نہر کھودی یا کوئی کنواں کھدوایا، تیسرا یا کوئی درخت لگایا، چوتھا یا کوئی مسجد بنائی، 5واں یا کوئی قرآن چھوڑ گیا، لاسٹ یا کوئی اولاد چھوڑی جو اس کے لیے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرے۔ حلیۃ الاولیاء 1/366 انس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، کسی نامحرم کو دیکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اجنبی عورت کی طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں آگ بھر دے گا اور جہنم میں داخل کرے گا، اور جس نے اپنی نگاہ کو نیچے کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دے گا اور قیامت کے دن اسے جنت میں داخل کرے گا۔ المطالب العالیہ 1589 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، مال کا زیادہ ہونا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر مال کی اتنی کثرت نہ ہو جائے کہ وہ بہنے لگے، یہاں تک کہ مال والے آدمی کو اس بات پر رنج و غم ہوگا کہ اس سے کون صدقہ قبول کرے گا۔ وہ ایک آدمی کو صدقے کے لیے بلائے گا تو وہ کہہ دے گا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ صحیح مسلم حدیث 2387 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، جنت کی صفت کے بارے میں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ گھر ہمیشہ رہنے کے باغ ہیں جن میں پرہیزگار لوگ داخل ہوں گے، ان باغوں کے نیچے دودھ، شہد اور پاکیزہ شراب کی نہریں بہہ رہی ہوں گی، جس چیزوں کو ان کا جی چاہے گا وہ ان کو وہاں ملیں گی۔ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتا ہے۔ سورہ نحل اس پر 1 آیت میں ہے 9واں قصہ طب نبوی سے علاج، انار سے معدے کی صفائی، معدہ کو تو پیٹ کی صفائی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا انار کو اس کے اندرونی چھلکے سمیت کھاؤ کیونکہ یہ پیٹ کو صاف کرتا ہے۔ مسند احمد 23237 کے ریفرنس میں سے۔ اس میں فائدہ کیا ہے گا تو علامہ ابن قیم علیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں انار جہاں پیٹ کو صاف کرتا ہے وہیں پرانی کھانسی کے لیے بھی بڑا کارآمد پھل ہے۔ آخری 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، دنیا کی محبت اللہ سے غافل نہ کر دے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے ایمان والوں، تمہارے اعمال اور اولاد
تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے، اور جو لوگ ایسا کریں گے تو وہی لوگ نقصان میں پڑنے والے ہیں۔ سورہ منافقون میں 9واں آیت میں ہے سو دنیا کی محبت اللہ سے غافل نہ کر دے کر کو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 7 سفر المظفر کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 8 سفر المظفر کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔